बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। दीगर आम खबरों से पहले आज सुप्रीम कोर्ट ने जो धमाकेदार एंट्री दी है ना जी, और केस नहीं था। हाँ जी, कोई इस किस्म की दरख्वास्त नहीं थी कि पाकिस्तान के रियासती इदारे हुकूमतें गिराने और बनाने के अंदर मसरूफ़ हैं। पाकिस्तान में हुकूमतें और सियासी मुखालफिन को किस तरीके से गिराया जाता है, और इसमें रियासती इदारे इस्टेब्लिशमेंट से लेकर दीगर तमाम चीज़ें वो किस तरीके से मुलव्वस है, इस तरह का कोई केस नहीं था। लेकिन अब यूं कह रहे हैं ना कि शायद मौका हाथ लगा, तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने अपने फपोले कैसे फोड़े। बल्कि मेरी नजर में सुप्रीम कोर्ट का जो गैर आईनी बेंच है, उसने आईनी फैसले किस तरीके से दिए हैं, वो क्या चीजें बताई हैं, उसकी डिटेल ऐसी है कि आपको पता चल जाएगा। हाँ, आज ये भी एतराफ हो गया, जो इद्दत में निकाह केस हुआ था ना इमरान खान साहब के ऊपर, बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के ऊपर, मानिका साहब को किस तरह तरीके से लाया गया, ओन चौधरी को किस तरीके से लेके आया गया, उस मुफ्ती को किस तरीके से लेके आया, वो जो घर के मुलाजमीन थे उनको सामने रखे थे, उन्होंने कहा ना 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 ना। आज ये भी पता चल गया, वो स्टैब्लिशमेंट ने बनाया था वो केस, उससे हुकूमत से कोई लेना देना नहीं था, और यह एतराफ कोई और नहीं, जी हाँ, उन्हीं के बहुत करीब आदमी कर रहा है। आइए उसकी भी तफसील आपके सामने रखता हूँ। मौलाना साहब की गेम सेट हो गई है, वो भी आपकी डिटेल आपके सामने रखना ज़रूरी है। और वो जो मुलाकात वाला मामला है, फिलहाल तो वो टेंटे फिश हो गया, जो जिसकी इमरान खान साहब ने दावत दी थी। चीज़ें अहम है, इसलिए व्लॉग देखने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सुप्रीम कोर्ट से जी, जहां आज एक अहम तरीन पेशरफ ये थी कि 26वीं आईनी तरमीम पर ना तगड़े तरीन 8 जो वकला है, जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के थे, उन्होंने खत लिखा, जो मैंने आपको दोपहर के ब्लॉग में बताया, जिसमें उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि इस 26वीं आईनी तरमीम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है, ये 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार दिया जाए, और जब तक ये केस चल रहा है, इस दौरान जितने भी फैसले हुए हैं 26वीं आईनी तरमीम के बाद, उन तमाम को मुअत्तल कर दिया जाए या ख़त्म कर दिया जाए, ये चीज़ थी। इसमें आबिद मंटो साहब, सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर, मोहम्मद इकरम शेख, हामिद खान साहब, काजी मोहम्मद अनवर, आबिद जुबैरी साहब, अली अहमद कुर्द, अमानुल्लाह कुनराई, मुनीर मलिक, ये चारों सूबों की नुमाइंदगी इसके अंदर मौजूद थी। ठीक है, उन्होंने एक लिख दिया कि 26वीं यानी तरमीम को कलअदम करार दिया जाए। अब देखिए, जनवरी के दूसरे हफ्ते में उन्होंने डायरी नंबर तो लगाया, सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर क्या करती है, ऑलरेडी 2 दर्जन से ज़्यादा दरखास्तें इसके ऊपर है, तो ये किसी न किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा। लेकिन शदीद ख्वाहिश सब की यही है, इवन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब तक ने इस पर खत लिख के कहा कि सर प्लीज़ इस पर फुल कोर्ट बने, ये तो 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में बनने वाले आईनी बेंच खुद बेनिफिशरी है, तो वो कैसे इस केस को सुन सकते हैं, इसलिए फुल कोर्ट बने, ताकि वंस फॉर ऑल ये फैसला हो जाए कि 26वीं आईनी तरमीम सही है, नहीं है, दुरुस्त है, किस पैरामीटर पे चलेगी या नहीं चलेगी, ये चीज़ें थी। तो भी देखें, जनवरी के दूसरे हफ्ते में इंदिया तो दिया गया है कि इस केस को 26वीं आईनी तरमीम को समाअत के लिए मंजूर किया जाएगा। दूसरा जो इससे ज़्यादा अहम मेरी नज़र में थी, वो तो सुप्रीम कोर्ट में एक केस था। इस केस के दौरान जो जजेस के रिमार्क्स हैं, वो तमाम तस्वीर वाज़ेह कर दी। वो जो ये गुमान समझा जा रहा था, जो समझ रहे थे कि डंडे से, डंडे डोली से और सख्तियों से या किसी तरीके से बातें मनवा ली जाती हैं, किसी को असर नहीं पड़ रहा, किसी को फ़र्क नहीं पड़ा, लोग वो जो कर रहे हैं वो तो सब सही सही है, और किसी की इस तरफ नज़र नहीं सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने बताया। और वो जज जिनसे मुतालिक कोई शुबा ही नहीं करता कि इनके अंदर किसी किस्म का कोई ऐसी गिरावट होगी इंसाफ के हवाले से, उन जजेस ने जो स्टेटमेंट दी है ना सर, बहुत मानी थी। वैसे तो एक कत्ल की जमानत का केस था, और उस पर जस्टिस अतर मिल्लाना ने कहा ये जो केस है ना जमानत के लिए 2017 से आया हुआ है, लेकिन हमारी जो रियासत है ना, रियासत, हुकूमत नहीं, फिर बोल रहा हूँ, रियासत, यानी इदारों को रियासत कहते हैं, उन्हें कहा जो हमारी रियासत है ना, वो हुकूमत गिराने और हुकूमत लाने में मसरूफ़ है। ये गवर्नमेंट तो नहीं हुकूमत ला जाएगी ना, रियासती इदारों की बात कर रहा है। उन्हें कि वो जो हमारे मामला क्या है, लेकिन हमारे जो रियासती इदारे ना, वो हुकूमत गिराने में और हुकूमत लाने के अंदर मसरूफ़ हैं। इदारे सियासी मुखालफिन के पीछे पड़े हुए इदारे, अतर मिल्लाना साहब कह रहे इदारे, हुकूमत नहीं, इदारे, इदारे में आप ले लें, नैब ले लें, FIA ले लें, स्टैब्लिशमेंट ले लें, एजेंसीज ले लें, IB ले लें, जिसको मर्जी लेना ले लें, एंटी करप्शन ले लें, उन्हें कहा वो सियासी मुखालफिन के पीछे पड़े, यानी मौजूदा हुकूमत का जो सियासी मुखालिफ होगा, यानी PTI होगा या कुछ भी होगा, उनके पीछे पड़े हुए हैं। जमाल मंदोखेल साहब, जी हाँ, जिन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रहे हैं इस वक्त, जजेस हायरिंग कमेटी के जजेस किस तरीके से हायर होने, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा रियासत की क्या बात करते हैं, इस रियासत में 3 वजीर आजम मारे गए, लियाकत अली खान,
ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بینظیر بھٹو. انہوں نے کہا 3 وزیر اعظم مارے گئے، لیکن تینوں وزیر اعظم کے مقدمات کا کیا بنا؟ آج تک کچھ چیز سامنے آئی؟ بیک گراؤنڈ تھی، کیا تھا کیا نہیں تھا، کوئی چیز واضح نہیں آج تک. یہ تو پتا ہے کہ ضیاء الحق صاحب نے پھانسی دلوائی ذوالفقار علی بھٹو کو. کیوں؟ کیا؟ کیسے؟ اس کے پیچھے کون کون سے عوامل تھے؟ محترمہ بینظیر بھٹو کا یہ تو پتا ہے کہ جناب کچھ طالبانائزیشن تھی، کچھ ایسے تھے ویسے تھے. کیوں؟ کون اس کے پیچھے محرکات تھے؟ کیا ضرورت تھی اس طرح لیاقت علی خان صاحب کو گولی لگنے؟ تو نے کہا جی پاکستان اس کی کیا بات کرتے ہیں؟ 3 وزیر اعظم مارے گئے. بلوچستان میں تو سینئر ترین جج تک مارا گیا، کچھ پتہ نہیں چلا. اصل بات ہے کہ کچھ کرنے کی خواہش ہی نہیں ہے. دیگر 2 صوبوں کی نسبت یعنی بلوچستان اور کے پی کے کی نسبت سندھ اور پنجاب میں تفتیش انتہائی ناقص ہے. انہوں نے بتا دیا جناب جوڈیشل سسٹم کی جو سڑاند ہے نا وہ سب سے زیادہ سندھ میں ہے اور پنجاب کے اندر ہے. وہ آپ کو خود بھی پتا ہے. ماشاءاللہ 18 مہینے سے ابھی تک ٹرائل ہی شروع نہیں ہوئے، کیسز بنے ہوئے ہیں، لوگوں کو اندر رکھا بلا وجہ بے گناہ بے تقصیر لوگوں کو اندر رکھا ہوا ہے. وہ سیاسی مخالفت کے اندر ہو رہی ہے. ادھر نیب کیس بناتا ہے، اگلا بار اگلے نیب کا افسر کہتا ہے جناب وہ تو معصوم تھا، ہم سے غلطی ہو گئی. یہی ہو رہا ہے سندھ اور پنجاب میں کہ نہیں ہو رہا؟ اینٹی کرپشن یہی کر رہی ہے نا. تو نے کہا جی یہ سب کچھ ہے، کوئی خواہش ہی نہیں ہے. جب تک ریاستی ادارے، سر پھر ایک اور تگڑا جملہ دیا ہے انہوں نے کہا جب تک ریاستی ادارے پولیٹیکل انجینئرنگ میں ہوں گے تو ایسا ہی ہوگا، یعنی اپنا کام نہیں کریں گے، سیاسی جوڑ توڑ میں لگے رہیں گے، تب تک پاکستان کا ہمارا حال یہی ہوگا. آئین پر عمل ہوتا تو یہ حال نہ ہوتا ہمارا. جسٹس شہزاد ملک صاحب جو سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے، وہ کہتے ہیں جس ملک میں وزیر اعظم کا یہ حال ہو وہاں عام آدمی کا کیا حال ہوگا. جہاں وزیر اعظم ایک دن وزیر اعظم ہاؤس میں ہوتا ہے اور دوسرے دن جیل میں ہوتا ہے، اس کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ وہ کتنے دن وزیر اعظم رہے گا. یہ سپریم کورٹ نے آج کنگالا. ہاں رہی بات سپریم کورٹ میں کتنا سچ اور جھوٹ بولا جاتا ہے، اطہر من اللہ صاحب کہتے ہیں، انہوں نے کہا جناب سپریم کورٹ میں اتنا ہی سچ بولتے ہیں سپریم کورٹ کے جج جتنا ہمارا معاشرہ سچ بولتا ہے، یعنی جھوٹو جھوٹ ہی ہے. جی ہاں یہ سب جھوٹ ہی ہے اور کچھ نہیں. جو بڑی بڑی بانگیں بونگیں ڈالتے تھے نا بس اب سمجھ جائیں. یہ سپریم کورٹ کے اندر کے جج صاحبان کہہ رہے ہیں ادارے سے متعلق کہ وہ کہاں مصروف ہے، ان کی انرجی کدھر جا رہی ہے. میں ایسے نہیں کہہ رہا. پھر کیا ہونا ہے؟ امریکہ نے پابندی لگانی ہے نا میزائل پروگرام پہ، کیونکہ ہماری وزارت خارجہ ادھر ہے ہی نہیں. ہمارا جو وزیر خارجہ صاحب ہیں اسحاق ڈار صاحب وہ ان معاملات کے اندر ہے ہی نہیں جہاں ان کی انرجی ویسٹ ہونی چاہیے تھی. وہ تو جو جوڑ توڑ میں مجھے نائب وزیر اعظم بنا دو، اس کی لیگلٹی بنا دو، دیکھو رولز آف بزنس کے اندر تبدیلی لا دو، وہ تو اس کے اندر پھنسے میں ہے. وصیت ہے کہ مرنے سے پہلے اس قبر کے کتبے پہ لکھا ہوا نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار. میرا خیال ہے شاید مرنے کے بعد کے ان کتبوں کی تیاری ہے اور مجھے تو کچھ نہیں لگ رہا. تو شرم کا مقام ہے جتنی تکلیف میں پاکستان اس وقت ہے نا یہ ان کی پالیسیز کی وجہ سے. ہاں کوئی مطمئن ہے تو میں اس کا کمال کر سکتا ہوں. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں انہوں نے کہا میرا بھی چین کا جو دورہ تھا نا اس پہ قائد نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ میرا دورہ بہت کامیاب تھا اور اس کو بہت سراہا ہے. انہوں نے کہا پچھلے 40 سال یعنی پیپلز پارٹی کے سارے دور، نواز شریف صاحب کی 3 وزارت عظمیٰ، شہباز شریف صاحب کی کئی بار کی وزارت اعلیٰ اور 2 بار کی وزارت عظمیٰ، انہوں نے کہا پچھلے 40 سال میں اتنی پذیرائی دیکھی نہیں. نواز شریف صاحب کہتے ہیں جو مریم نواز صاحبہ کو مل گئی، یہ مریم نواز صاحبہ خود بتا رہی ہے، کہتی تھی نہیں کسی کی اتنی پذیرائی جو مریم نواز صاحبہ کی ہو گئی. کیا بات ہے، کمال ہے جی. اپریسیشن تو پھر ایسی بنتی ہے نا والد صاحب کی طرف سے. ہاں منیب فاروق صاحب اعتراف کر رہے ہیں پروگرام میں، ٹھیک ہے کیا ہے کیا نہیں ہے میرے رسپیکٹ کا مقام ہے ان کا. منیب فاروق صاحب اعتراف کر رہے ہیں یا خبر دے رہے ہیں میں نہیں کچھ کہہ سکتا. وہ کہتے ہیں عدت میں نکاح کیس اس میں تو حکومت کا کوئی لینا دینا تھا ہی نہیں. منیکا کہاں سے آیا، اون چودھری کہاں سے آیا، مولوی کہاں سے آیا، پھر اچانک سے اس سے پہلے ایک عام شہری نے اٹھ کے جو درخواست دی تھی، پھر اس شہری باہر گیا، پھر اس کے شوہر کو بیچ میں ڈالا گیا، پھر جو کچھ ہوا لیکن اس میں تو حکومت کا کوئی لینا دینا نہیں تھا. ایک پوسٹ آفس تک کا کردار نہیں تھا حکومت کا اس میں عدت میں نکاح کیس میں.
وہ دیکھا جتنی لڑائی عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ سے ہے، نون لیگ تو بینیفیشری ہے اس کی. عمران خان اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی کی بینیفیشری نون لیگ ہے نا. انہوں نے کہا وہ کیوں بنائے گی؟ مطلب یہ کیس بھی وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے بنایا تھا، نون لیگ کا حکومت کا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں تھا. یہ چیز تھی. ادھر ایک اور خبر جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کری تھی وہ تھی مولانا فضل الرحمان صاحب اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی ملاقات. کیونکہ ملاقات اس لیے زیادہ ضروری تھی کہ وہ مصر سے آنے کے بعد انہوں نے کل رات کو فون کر دیا تھا کہ آپ نے آج مجھ سے ملاقات کرنی ہے 3 بجے، کیونکہ وجہ یہ کہ عمران خان صاحب نے ملاقات کی دعوت دے دی تھی. اگر مولانا صاحب عمران خان صاحب سے مل جاتے تو ان کے پلے رہتا کچھ نہیں. تو وزیر اعظم کی مدارس رجسٹریشن کا معاملہ پہ بات ہوئی ہے جی. مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ مدارس رجسٹریشن کے معاملے پر جلد حل کرنے کی وزیر اعظم نے یقین دہانی کرائی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں ہمارا معاملہ بہت صحیح طریقے سے سنا گیا، نہایت ہی اطمینان میں تھے. وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے. وزیر اعظم نے کہا فکر ہی نہ کرو، میں رجسٹریشن والے معاملے کو بالکل حل کر لوں گا. میں کہا شاید ضرورت ہی نہ پڑے. ہاں مولانا صاحب کہتے ہیں صدر نے ایک بار اعتراض کیا، آئینی طور پہ اب یہ دوسری بار اعتراض بھی نہیں کر سکتے. تو یہاں کچھ بھی نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف اور جے یو آئی میں بھی فی الحال جو احتجاج کے حوالے سے جو دوری ہے نا وہ بھی فی الحال برقرار ہے. کیونکہ عمران خان صاحب نے ملاقات کی دعوت تو دی تھی اور کہا بھی کہا تھا. عمران خان صاحب نے نظر دیکھے نا کیا ہے، انہوں نے کہا یہ میرے بندے نہیں آنے دیتے تو یہ اپوزیشن کے لوگوں کو میرے پاس کیسے آنے دیں گے. ہاں شیخ وقاص اکرم جو سیکرٹری تھے وہ کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم میں مولانا صاحب نے ووٹ دے کے بتا دیا کہ وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو یہاں تھی. ہاں جماعت اسلامی نے کہا ہے، حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کہا مولانا صاحب کے جو بل ہے نا وہ ہمارے کنسرن ہے، اس پہ ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں. یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.